مرحبا اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام جوانوں کی خدمت میں سادات اعظم کی خدمت میں عید سعید قربان کی مناسبت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ خدا ہم سب کے استاد عبادات کو قبول فرمائے. آج الحمدللہ ابھی آپ لوگوں نے قصیدے کے ذریعے مدح خوانی کے ذریعے اور ساتھ ساتھ میں نماز الحمد للہ دو دفعہ ہم ہزار روپئے اللہ کا شکر ہے کہ اس مختصر سے جگہ پہ بھی ہم اور آپ دور دراز سے جمع ہو کے مختصر جو اپنے دینی فرائض سے انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں. یہی حقیقت میں قربانی ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ نہ آپ کے والدین ہیں کہ اگر یہ اس کاموں میں آئیں تو کیوں آئیں کہنے والے نہیں ہیں, نہ آئیں تو کوئی مذمت کرنے والے نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی آپ سب کا دور دراز سے جمع ہو کے اکٹھا ہو کے دینی فرائض کو انجام دینے کے لیے آنا یہ خود ایک امتیاز ہے, ایک کوالٹی ہے آپ لوگوں کے اندر. اس کو بچانے کی ہم سب کی ذمہ داری ہے, سب مل جل کر ان چیزوں کو بچانے کی ضرورت ہے. الحمدللہ صرف اطلاع کے لیے جناب حضرت الاسلام المسلمین سید محمد مصری صاحب یہاں پہ تشریف فرما ہے. الحمدللہ ابھی پی ایچ ڈی ریسرچ ہے وہاں پہ مینجمنٹ ٹاپک کے اوپر حوضۂ المیہ قوم میں, اور ساتھ ساتھ جناب حضرت الاسلام المسلمین شیخ عباس صاحب ہیں جو وہاں پہ ماسٹر کی ڈگری حاصل کر رہے ہیں اسلامک رولس میں, اصول اسلام میں. لہٰذا یہ ہم سب کے لیے خوش نصیبی ہے کہ علماء کرام آتے جاتے رہتے ہیں اور ہم سب کے ملاقات ہوتی ہے. یہاں پہ بھی اکثر جوان الحمدللہ ہمارے گریجویشن پوسٹ گریجویٹ کچھ لوگ پی ایچ ڈی اسکالرس پہ یہاں موجود ہیں. یہاں پہ آپ سب کو آج کے اس موقع پر خوش آمدید کہتے ہیں. انشاءاللہ یہ آج شاید ہم لوگوں کا اس سال کا پہلا پروگرام ہے نئے جوانوں کے لیے, عرض کر رہا ہوں. تو آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام ہوتے رہتے ہیں. آپ لوگوں کو اکثر لوگ آگاہ ہیں ماہ محرم الحرام کے پروگرام ابھی ان قریب ہیں, تو انشاءاللہ جو وزیر آباد جہاں پہ مسجد ہے شیعہ مسجد, وہاں پہ ہم لوگوں کے پروگرام آرگنائز ہوتے ہیں. تقریباً 100 سے 200 کے قریب بچوں کے لیے جگہ وہاں ہوتی ہے, تو وہاں پہ سب لوگ جمع ہو جاتے ہیں. آج چونکہ ہمارے اکثر جوان چلے گئے ہیں ایگزام دینے کے لیے, تو ہم لوگوں کا پروگرام گھر میں رکھنے کا نہیں تھا, وہاں پہ رکھتے, لیکن چونکہ بچے کم تھے, ہم آپ لوگوں کو سب کو پتہ ہے کہ سب لوگ ایگزام دینے کے لیے چلے گئے, کچھ لوگ ایگزام یہاں سے دے کر ختم ہو کے واپس چھٹیوں میں گھر چلے گئے ہیں. تو اس ناطے سوچا کہ تھوڑا سا گیٹ ٹوگیدر ہو جائے, مل لیں آپس میں, ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ لیں کہ آئندہ کے پروگرام کے حوالے سے آپ لوگ بھی آگاہ رہیں. اور بالخصوص ہمارے اکثر نے آج اس پروگرام کو آرگنائز کیا, البتہ ان کے صرفت اللہ صاحب یہاں پہ آنے والے ہیں, باقی لوگ تو تھے نہیں یہاں پہ, پریزیڈنٹ وغیرہ سب چلے گئے. تو ان کی طرف سے بھی آپ سب کو ریکویسٹ یہ ہے کہ آئندہ کے پروگراموں میں انشاءاللہ تشریف لائیں. بالخصوص محرم کے پروگرام ہم لوگوں کے تاریخی پروگرام رہتا ہے, شب عاشور اور عاشورہ کے پروگرام جو بالکل دہلی لیول پہ ہم لوگوں کے جلوس نکلتے ہیں, تو ان سب میں انشاءاللہ سب لوگ تشریف لائیں, کوآپریٹ کریں, اکثر کے اس پروگراموں کو آگے لے جانے کی کوشش کریں. باقی میں پھر ایک بار جناب حجت الاسلام المسلم سے محمد مصری قبلہ کو ہمارے آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اور سید حسن صاحب ہیں الحمدللہ وہاں کے سرکردہ اور سیاسی اور اجتماعی عہدیداروں میں آپ کا شمار ہوتا ہے. برادر گرامی سید حسن صاحب جو کافی عرصے سے حسینی یوتھ فیڈریشن کے پریزیڈنٹ رہے ہیں, وہاں پہ سری نگر میں کافی ان کی ایکٹیویٹیز اور خدمات ہیں, ہم ان سب کو آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور سید غزرواس ہے, چونکہ ظاہراً آپ لوگوں کے آنے میں بھی تاخیر ہو گئی, تو میرے حساب سے تقریباً 15 سے 20 منٹ کا ٹائم ہے, آپ انشاءاللہ مختصر سے اس میں
آپ کے اپنے بہترین عظیم خیالات ہمارے جوانوں تک پہنچائیں، آپ لوگ ان کے استقبال میں صلوات پڑھیں محمد و اللہ. اللہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ شرک کریں تو میں اس گناہ کو معاف نہیں کرتا. اب دیکھیں یہاں پر ایک کانسیپٹ ہے اسلام کا، جو مشرک ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ پر ظلم نہیں کرتا بلکہ وہ خود پر ظلم کرتا ہے. کیسا ظلم کرتا ہے؟ دیکھیں مشرک ہزاروں ایسے ہیں جن کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، اچھے محلوں میں تو رہ رہے، ہاں، مگر ظلم کیسے ہوا؟ دیکھیں آپ کو حقیقت سے دور کر دینا، آپ کو ایک ایسی نالج سے دور کر دینا جو آپ کی زندگی کو بدل سکتی ہے، جو آپ کو توحید خداوندی سے قریب لانے کے بجائے وہ شے آپ کو دور کر دے، یہ سب شرک کے عزیز ہیں. پروردگار متعالی کہتا ہے دیکھیے اگر آپ مشرک ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ مہانتوں کے ذریعے سے انسانوں کو مشرک بنایا دیا جاتا ہے، لیکن پیڑ مشرک کا نہیں بڑھتا، وہ برہمن کا بڑھتا ہے، وہ مہاجنوں کا بڑھتا ہے، وہ امیر ہوتے چلے جاتے ہیں. Thank you.